बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमीन। आप सुने रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम राबिता। आपका मेज़बान असमतुल्ला आपकी खिदमत में हाजिर। प्रोग्राम आप सुन सकते हैं मीडियम वेव 585 किलोहर्ट्ज़ पर और दुनिया भर में आप हमें सुन रहे हैं www.radio.gov.pk पर। सामने मोहतरम, प्रोग्राम राब्ता में हम आप तक लेकर आते हैं अहम मौज़ूआत और अहम मौज़ूआत के हवाले से अहम शख्सियात भी आपके साथ हमारे साथ मदऊ होती हैं, आप तक पहुंचती हैं, उनकी गुफ्तगू भी पहुंचती है और आपसे एक्सपर्ट ओपिनियंस भी शेयर किए जाते हैं कि क्या अहम गुफ्तगू है या फिर क्या अहम राय है एक्सपर्ट्स की उस अहम मौजू के हवाले से। अगर हम अपने इर्द-गिर्द नज़र दौड़ाएं तो सबसे अहम जो आजकल की चीज़ हमें नज़र आती है चेंज, माहौल के हवाले से बेशुमार एक्टिविटीज़ होती हैं, बेशुमार इस हवाले से एफर्ट्स हो रही हैं और पाकिस्तान भर में, न सिर्फ पाकिस्तान भर में, दुनिया भर में इस हवाले से बहुत अहम काविशें की जा रही हैं। COP26 बहुत अहम कॉन्फ्रेंस ग्लासगो में हमने देखी, हालिया कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द हुई जिसमें दुनिया भर से ऐसे तमाम ममालिक के नुमाइंदे मौजूद थे जहाँ पर माहौलियाती तब्दीलियों से मुख्तलिफ असरात वाज़ेह नज़र आ रहे हैं और इनमें अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान भी इससे बिल्कुल अलग नहीं है। इसी तरह से प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा हमारा होगा, दूसरे मौजू में हम प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे डॉक्टर सानिया निश्तर की सरबराही में एहसास राशन प्रोग्राम के आगाही मुहिम के लिए शहर शहर के दौरे जारी हैं। इस सिलसिले में इतवार को डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा ने रावलपिंडी और से पेशावर तक GT रोड पर 8 छोटे और बड़े शहरों का दौरा किया जिनमें वाह, हसन अब्दाल, कामरा, जहांगीरा, कोड़ा खटक, नौशेरा सिटी, पब्बी और पेशावर शामिल हैं। इस मौके पर नेशनल बैंक, जिले इंतजामिया और एहसास के आला अफसरान भी इनके हमरा थे और कल ही डॉक्टर सानिया निश्तर ने रवात, मंदरा, गोजर खान, सुहावा, दीना और झेलम का भी दौरा किया था। तो बहुत अहम ये दौरा है और GT रोड के अलॉन्ग रावलपिंडी से ऑनवर्ड जितने भी शहर आ रहे हैं उन सबका एक एक करके दौरा किया जा रहा है ताकि एहसास राशन प्रोग्राम के हवाले से बहुत अहम स्ट्रेटजी और बहुत अहम तरीके से इसको लॉन्च किया जाए और इसका फ़ायदा जो आम आवाम तक पहुँचाया जाए। प्रोग्राम के पहले हिस्से की जानिब भी आएंगे और दूसरे हिस्से के हवाले से भी तफसील बात होगी, गुफ्तगू रहेगी, बातचीत बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में हम आज गुफ्तगू कर रहे हैं दो अहम मौज़ूआत पे। सबसे पहले प्रोग्राम के हिस्से में लेकर आएंगे पहला मौजू, दुनिया को माहौलियाती तब्दीली के खतरात से निपटने के लिए खरबों डॉलर की ज़रूरत है। ये बात जुमा का अक़वाम मुत्तहिदा के बैनुल अक़वामी पैनल बराए माहौलियाती तब्दीली IPCC के मसवदे में ये पेश की गई और रिपोर्ट में बताया गया और ये भी बताया गया कि किस तरह से दुनिया भर में इस वक्त माहौलियाती तब्दीली जो असरअंदाज हो रही है और कैसे मुख्तलिफ अंदाज में इस पर काम हो रहा है और इस हवाले से बहुत से ममालिक काम भी कर रहे हैं और पाकिस्तान इस हवाले से बेहतर अंदाज में अपनी कोशिशें कर रहा है कि किस न किस तरह से माहौलियाती तब्दीली और इसमें आने वाले मुख्तलिफ असरात से निपटा जा सके। हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पे डॉक्टर आबिद कयूम सुलैनी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंड सीनियर रिसर्च फेलो हैं SDPI सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, बहुत अहम मौजू है और COP26 टॉप ट्रेंड भी रहा, दुनिया के ममालिक वहाँ इकट्ठे हुए और एक अहम मौजू पे ये बातचीत हुई। सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा COP26 का अहवाल आप क्या समझते हैं कि क्या अहम चीज़ थी जो वहाँ पे डिस्कस हुई? देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो तो यही थी कि किस तरीके से जो सुकुर्रा अर्थ है उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन जो कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज की वजह से और फॉसिल फ्यूल की वजह से एक खतरनाक हद को पहुंच चुकी है, उसमें कैसे कमी की जाए ताकि आने वाली नस्लों के लिए ये कुर्रा अर्थ जो है वो एक रहने के काबिल जगह बन सके। और उसमें जो इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट इस कॉप में जो डिस्कशन हुई वो फॉसिल फ्यूल पे थी, कोयला, गैस और जो तेल है, जिसपे कि अभी तक किसी भी कॉप में ऐसा डिस्कशन नहीं हुई थी या उसके टेक्स्ट में वो डिक्लेरेशन में कभी भी उस पर बात नहीं हुई थी। तो बड़ी खुल के बात हुई कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उन्होंने ये फॉसिल फ्यूल इस्तेमाल करके तरक्की तो हासिल कर ली, लेकिन उससे उन्होंने दुनिया के डेवलपिंग कंट्रीज को और गरीब ममालिक को बहुत वल्नरेबल कर दिया है जो कार्बन डाइऑक्साइड उसके नतीजे में खारिज हो रही है। और उस पर बात हुई कि इसके इस्तेमाल को किस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता कम करना चाहिए। इस चीज़ पे भी बात हुई कि अगर हम चाहते हैं कि ये जो ग्लोबल वार्मिंग है इसको एक खास हद तक काबू पाया जा सके तो फिर मुख्तलिफ ममालिक को कौन से इक़दाम करने होंगे। जैसे पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान ने 2 प्लेजेस साइन की हैं, एक दरख्त लगाने के बारे में, डिफॉरेस्टेशन को रोकने की, और दूसरी मीथेन गैस का जो एमिशन है उसको रिड्यूस करने की।
کچھ ممالک نے کہا کہ وہ الیکٹرک وہیکل جو ہے وہ اب زیادہ استعمال کرنا شروع کریں گے. کچھ ممالک جو تھے انہوں نے کہا کہ ہم اپنے ملک میں تیل اور گیس کی جو ایکسپلوریشن ہے اس کے نئے لائسنس دینا بند کر دیں گے. تو مختلف ممالک نے جو اپنی پلیجز دی ہیں جس کو کہ نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشن کہا جا سکتا ہے NDC, اس کے حوالے سے پہ بحث ہوئی کہ وہ کس طریقے سے گلوبل وارمنگ میں کمی لے کے آئے گا. جو ایک امپورٹنٹ چیز جو کہ پاکستان جیسے ممالک کے لیے تھی وہ فنانسز کے حوالے سے تھی جی کہ ہم ملکوں کو ہمیں کہا تو جا رہا ہے کہ ہم اپنے ایمبیشن ہائی کریں, ہم اپنی جو گیس کا ریڈکشن ہے اس کو کم کریں, بھلے اس پہ ہمیں ترقی جو ہے اس کو کمپرومائز کرنا پڑ رہا ہو مادی ترقی کو, لیکن اس کے بدلے میں ہمیں فنانسز کیا ملیں گی, ہمیں کون سی ایسی انسینٹیو ملیں گے کہ فار ایگزامپل پاکستان اگر کوئلے سے بجلی بنانے والے پلانٹ بند کر دے تو وہ جو ایک انرجی ٹرانزیشن کے لیے جو ایک امداد چاہیے ہوگی, جو کمپنسیشن چاہیے ہوگی, وہ کب اور کیسے مل سکے گی. تو یہ اس طرح کے مختلف موضوعات پہ وہاں پہ بات چیت ہوئی. جی بہت عام موضوعات. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں جو پرومسز کیے گئے ان کو پورا کرنے کے لیے جو 1.5 ڈگری ٹیمپریچر کو بھی کم کرنے کا کہا گیا, تو کیا اس حوالے سے کوئی اقدامات یا کوئی ایفرٹس آپ کو کامیاب نظر آتی ہیں کہ ہو سکتی ہیں, اس ممکن ہے؟ دیکھیے اگر ہم اس کو پیرس کی کانفرنس سے کمپیئر کریں جو 2015 میں ہوئی تھی, تو اس وقت دنیا کے ممالک کے تمام اقدامات کے نتیجے میں 2.7 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹمپریچر جو تھا وہ اس صدی کے آخر تک پوری دنیا میں ایوریج بڑھ جانا تھا. اس کانفرنس میں ٹارگٹ 2 ڈگری سینٹی گریڈ کا رکھا گیا تھا, لیکن اگر ہم تمام اقدامات کو دیکھیں تو تقریباً 2.4 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹمپریچر جو ہے پھر بھی بڑھ جانے کی توقع ہے. تو گو کہ وہ اچیومنٹ نہیں حاصل ہو سکی جو کرنا چاہ رہی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی, لیکن کم از کم ایک پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف چل رہی ہے. جو سوال پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو امیر ممالک ہیں وہ ابھی بھی ریلیکٹنٹ ہیں فنانسز دینے میں, جو کہ ایک چیریٹی کے طور پہ نہیں مانگی جا رہی بلکہ اس لیے مانگے جا رہے ہیں کہ ڈیولپنگ کنٹریز وہ اپنی ٹیکنالوجی سے اپ گریڈ کر سکیں, وہ اپنی ولنریبلٹیز جو ہے ان پہ قابو پا سکیں, اور کمپنسیشن وہ مانگ رہے ہیں اس کلائمیٹ کرائسس سے گزرنے کی جو کہ ان کی وجہ سے پیدا نہیں ہوا بلکہ امیر ممالک کی وجہ سے پیدا ہوا. تو امیر ممالک ابھی بھی وہ اس کا ڈسکشن کرنے پہ تو تیار ہے, لیکن کوئی ٹینجیبل کمٹمنٹ ان کی طرف سے سامنے نہیں آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں پالیسی انسٹیٹیوٹ کے, سسٹینیبل پالیسی بہت میٹر کرتی ہے. پاکستان میں دیکھا کہ بہت سے پروگرام شروع ہوتے ہیں لیکن سسٹینیبلٹی کا بہت مسئلہ رہتا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ کلائمیٹ کرائسس کو میٹ کرنے کے لیے یا پھر کلائمیٹ چینج کا مسئلہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں کس طرح کی سسٹینیبل پالیسیز اپنانا ہوں گی؟ دیکھیے ہمیں صرف یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کے لیے کس طرح کا ماحول, کس طرح کا معاشرہ اور کس طرح کا ملک چھوڑ کے جانا چاہ رہے ہیں. اگر ہم آج سے 30-40 سال پہلے دیکھیں تو اس وقت ہمارے ہاں نیچرل گیس کی بہتات تھی. ہم نے ظاہر ہے کہ اس گیس کو بڑا انڈسکریمنیٹ طریقے سے استعمال کیا. آج جو نسل ہے 4 دہائیوں کے بعد اس کو قدرتی گیس کی لوڈ شیڈنگ دیکھنا پڑ رہی ہے. اسی طرح سے کیا ہم پاکستان کو اس طرح سے چھوڑ کے جائیں گے جو کہ اگلے آنے والے 2-3 دہائیوں میں پتہ چلے کہ یہاں پہ پینے کا پانی بھی نہ ہو, یہاں پہ ٹمپریچر بہت زیادہ ہو, یہاں پہ قحط سالی ہو خدا نخواستہ, یا یہاں پہ فلڈز بہت زیادہ آنے شروع ہو جائے. اور اگر ایسا نہیں چاہتے تو پھر ہمیں ہر ایک کو اپنے انفرادی سطح پہ وہ اقدامات کرنے ہوں گے جو کہ ماحول کو بچا سکیں, جس میں درخت لگانا, جس میں جو ریسائکلنگ, ری یوز, ریڈکشن ان یوز, اس کو کرنا جو RRR ایک سسٹینیبلٹی کا ہے. اور سب سے بڑھ کے یہ کہ ہمیں اپنی جو عادات ہیں, انفرادی عادات, ان کو بدلنا ہوگا. اگر ہم یہ کر سکیں تو پھر ہم توقع کر سکتے ہیں کہ جو حکومتی اقدامات ہیں وہ کامیاب ہوں گے. یعنی اگر حکومت 2 بلین نئے پودے لگا دیتی ہے اور ہم ان کو پانی نہیں دیتے, یا اگر ہم ان کی حفاظت نہیں کرتے یا ان کو جلنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں, تو حکومت نے تو کچھ کر دیا لیکن کچھ نہ کچھ فرض جو ہے وہ عوام پہ بھی آتا ہے. تو یہ مل کے پرائیویٹ سیکٹر, پبلک سیکٹر اور جو عام شہری ہیں
ان کو مل کے ان کلائمیٹ کرائسس کا سامنا کرنا ہوگا. ڈاکٹر صاحب آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا. حال ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اویئرنیس کا شدید فقدان ہے, چاہے وہ عام عوام ہو یا چاہے پالیسی کے حوالے سے ایشوز آئیں سامنے. ابھی ہم دیکھا کہ حالیہ طور پہ ایک انسٹیٹیوٹ آف اربنزم نے ایک سینیٹرز کو, مختلف پارلیمنٹیرینز کو اکٹھا کیا, جرنلسٹ کو اکٹھا کیا, اور وہاں پر کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, اربنائزیشن اور میس ٹرانزٹ کے حوالے سے ایک اویئرنیس کا ایک سیشن رکھا, میٹنگ کی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ مزید اویئرنیس کیسے پہنچائی جا سکتی ہے تاکہ ہر شخص تک یہ آگاہی پہنچے اور ہم سب اس حوالے سے مل جل کے کام کرنا سیکھیں؟ دیکھیے, اس کے لیے تمام اداروں کو, خواہ وہ سرکاری ادارے ہیں یا وہ غیر سرکاری ادارے ہیں, اور اسپیشلی یونیورسٹیز جہاں پہ کیپیسٹی موجود ہے, انوائرمنٹل ڈپارٹمنٹ جہاں پہ موجود ہیں, ان سب کو مل کے کام کرنا ہوگا. میڈیا کا رول اس میں بہت اہم ہے, اور سب سے بڑھ کے اس میں جو ہمارے مذہبی علماء ہے, جو مساجد جہاں پہ کہ ہر جمعے کا خطبہ ہوتا ہے, وہاں پہ یہ چیز جو ہے, یہ میسج پہنچانا بہت ضروری ہے تاکہ یہ عوام الناس تک پہنچ سکے اور ہم اپنے آنے والے مستقبل کو محفوظ اور بہتر بنا سکیں. ڈاکٹر عابد قیوم سلیہری صاحب, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایس ڈی پی آئی, آپ کا بے حد شکریہ پروگرام میں شامل رہے. سامعین, بہت اہم گفتگو آپ نے سنی اور آپ نے جانا کہ کس طرح سے سسٹینیبل پالیسیز کو اپنانا ہوگا اور ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے ہمیں کس طرح سے کام کرنا ہے اور کیا اہم اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. سامعین, اپنے میزبان عصمت اللہ کو دیں اجازت.